सूरतों की जो तरतीब है कुरान में, उसका भी पूरा एक सिलसिला है रब ताला की तरफ से कि जहाँ एक सूरत ख़त्म होती है और दूसरी शुरू होती है, उसका भी आपस में लिंक होता है। जितना कुछ पूरे कुरान में आया, इट्स नॉट एन ईजी जॉब। बहुत रुकावटें आती हैं, हम कोई भी फरिश्ते नहीं हैं, सुस्ती होती है। तो इसीलिए मोमिन की तारीफ़ अल्लाह ताला ये कहते हैं कि बंदगी की राह पर आकर कभी उससे फिसलता नहीं है। तो मोमिन का दिल कुतुब नुमा की मानिंद होता है कि उसका क़िबला व काबा रब ताला की तरफ होता है। कुछ बिजनेसमैन होता है, उसकी कुछ सफ़ात होती है, एक टीचर की कुछ सफ़ात होती हैं, एक अच्छा खेलने वाला खिलाड़ी स्पोर्ट्स पर्सन जो है उसकी भी कोई सफ़ात और खूबियाँ होती हैं। अब सूरह तौबा के अंदर अल्लाह ताला ने मोमिनीन की भी कुछ सफ़ात बयान की हैं, उनकी कुछ खसूसियात बयान की हैं। तो कैसे हमें पता चलता है इस सूरह की रोशनी में कि कौन सी वो सफ़ात हैं जो अल्लाह के यहाँ कबूल भी हैं, मकबूल भी हैं मोमिनीन की, और जिसे हम जान सकते हैं कि ये मोमिन बंदा, ये अल्लाह का मोमिन बंदी है। अत्ताइबून अल-आबिदून अल-हामिदून अस्साइहून الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله وبشر المؤمنين۔ बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपने अभी किरत सुनी सूरह तौबा की आयत नंबर 112, और इसका तर्जुमा मैं आपके सामने रखती हूँ कि किस शान के होते मोमिन आएगा। एक पूरी लिस्ट है अल्लाह ताला ने यहाँ जो बयान की है। अल्लाह की तरफ बार बार पलटने वाले, अत्ताइबून, उसकी बंदगी बजा लाने वाले, अल-आबिदून, उसकी तारीफ़ के गुन गाने वाले, अल-हामिदून, उसकी खातिर ज़मीन में गर्दिश करने वाले, अस्साइहून, उसके आगे रुकू और सजदे करने वाले, नेकी का हुक्म देने वाले और बदी से रोकने वाले, और अल्लाह की हुदूद की हिफाजत करने वाले इस शान के होते हैं वो मोमिन। ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इन मोमिनों को खुशखबरी दे दीजिए। अल्लाह नसीब करे कि हम इन खूबियों को अपने अंदर आहिस्ता आहिस्ता उतारने की कोशिश तो कर सकते हैं ना, एक कदम तो बढ़ा सकते हैं। अल्लाह हमारी मदद फरमाएंगे। मैं इसमें एक बात मैंने नोट की है इसके अंदर कि जो आखिरी वल हाफिज़ूना लिहुदूदिल्लाह व बश्शिरिल मोमिनीन, इतना कुछ इसके अंदर आ जाता है। कुरान इतना जामे कलाम है कि आप देखिए, हम जब उलूमुल कुरान भी पढ़ते हैं, इतने कज़्ज़ाब नबी पैदा हुए, पास्ट में भी हुए, रसूल तुम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने भी हुए, जब हिस्ट्री उठा के पढ़ते हैं, बाद में भी। और जो उन्होंने वो ये कलाम बना ही नहीं सके, इसलिए कि ये अल्लाह का कलाम है और उसकी वसअत, उसका एजाज़ और उसकी जो गहराई है, वो एक आम आदमी का काम नहीं है। अब आप ये देखिए कि अल्लाह की हुदूद की हिफाजत, अब जहाँ जहाँ अहकाम आ रहे पूरे कुरान में बिखरे हुए, समेट दिया गया ना, कि उसकी भी बात आ गई कि जो भी अल्लाह ने हुदूद, हमें पता है 4 या 5 जितनी भी हुदूद हम जानते हैं कुरान से, तो उसकी भी बात आ गई कि उसकी भी हिफाजत करने वाले होते हैं। जैसे कि अब मैं कंटिन्यू करूँगी आपके पिछले उससे थोड़ा सा रब्त मिलाते हुए, जैसे जंजीर की कड़ियाँ होती हैं, एक से एक जुड़ी हुई होती हैं, तो कुरान का भी मामला ऐसे है। कुरान में बल्कि मैं आपको हम अक्सर हमारे लोग जानते ही हैं कि सूरतों की जो तरतीब है कुरान में, उसका भी पूरा एक सिलसिला है रब ताला की तरफ से कि जहाँ एक सूरत ख़त्म होती है और दूसरी शुरू होती है, उसका भी आपस में लिंक होता है और वो उसको समझाती है। अब इस वक्त मेरे पास तफसील नहीं है, टाइम नहीं है बताने के लिए कोई मिसाल, लेकिन ये बड़ी एक खूबसूरत बात है कुरान की तरतीब जो सूरतों की गई है।
ظاہر اللہ کی مشیت سے ہوئی ہے. تو جو ہم نے بات کی تھی نا کہ جو مومن کا معاملہ ہوتا ہے نفس اور مال جو بے کا جو معاملہ وہ طے کرتا ہے اللہ تعالیٰ سے. تو یہ جو طے کرتا ہے معاملہ میں میرے سننے والوں سے بھی اور میں آپ سے بلکہ یہ مطلب ویسے ہی ایک بات پوچھنا چاہوں گی کہ کیا یہ کوئی آسان معاملہ ہے رب اور بندے کا، اس بے کا معاملہ، اس تجارت کا معاملہ، اس ڈیل کا معاملہ؟ از اٹ این ایزی جاب؟ اگر انسان اپنے آپ کو خود سبمٹ کر دیتا ہے اللہ کی راہ میں پھر معاملات آسان ہو جاتے ہیں. میں یہ سمجھتی ہوں آپ صحیح کہہ رہے ہیں. قدم پہلا شروع کا اللہ استقامت عطا کرے، لیکن میں یہ سمجھتی ہوں کہ یہ ایک بہت مشکل ایک سفر ہوتا ہے. ہمیں اللہ نے دعا سکھائی اہدنا الصراط المستقیم، پورا قرآن دے دیا، اینڈ میں سورہ ناس اور سورہ فلق کے اندر پھر شر سے پناہ مانگنا بھی سکھایا. جتنا کچھ پورے قرآن میں آیا اٹس ناٹ این ایزی جاب. بہت رکاوٹیں آتی ہیں آپ کی زندگی میں جب آپ چھوٹے یا بڑے کام کرنے اٹھتے ہیں، قدم رکھتے ہیں ایمان کے راستے پر. ہمارا نفس اور شیطان ہی ہمیں نہیں چھوڑتا، لوگوں کی بات پھر آ جاتی ہے، رواج کی بات، تو رکاوٹیں بہت آتی ہیں. اب کیوں میں نے یہ بات کہی؟ ہمیں جب مشکلات جو پیش آتی ہیں اللہ ہماری اس معاملے میں مدد فرمائیں گے. یہ ایک حقیقت ہے کہ یہ اگر کوئی مشکل آئے گی، کوئی رکاوٹیں آئیں گی، ہرڈرز آئیں گی، غفلت ہوگی، سستی بھی تو ہوتی ہے نا. ہم سب انسان ہیں، ہم کوئی بھی فرشتے نہیں ہیں. سستی ہوتی ہے، کمزوری ہوتی ہے. عبادات کو اگر میں دیکھ لوں نمازیں صحیح نہیں ہوتی، اگر ہو بھی گئیں تو غفلت بہت ہوتی ہے. مطلب میں ایزی مثال روز کی لے رہی ہوں نا. تو کیا ہوگا کہ ندامت ہوگی، شرمندگی سے اللہ کی طرف پلٹ گئے. التائبون مثال کے طور پہ اسی کو لے لیں، معافی مانگ لی، اپنے عہد کو پھر سے تازہ کر لیا. تو اسی لیے مومن کی تعریف اللہ تعالیٰ یہ کہتے ہیں کہ بندگی کی راہ پر آ کر کبھی اس سے پھسلتا نہیں ہے. اس کی یعنی اگر وہ پھسلتا بھی ہے نا، بار بار وہ اسی راہ کی طرف چلا جاتا ہے. اور یہی بات ہے جو انسان جس پر قادر ہے اللہ کی مدد سے کہ یہ خوبی اس کے اندر ہوتی ہے. ایک اور جگہ مولانا تفہیم القرآن میں فرماتے ہیں کہ مومن کا دل ایک قطب نما کی مانند ہوتا ہے، کمپس. جو اب تو موبائلز میں بھی ہم قبلہ نکال لیتے ہیں یا ٹریکرز طرح طرح کے، تو مومن کا دل قطب نما کی مانند ہوتا ہے کہ اس کا قبلہ و کعبہ رب تعالیٰ کی طرف ہوتا ہے. اس کی روح، اس کا ذہن جو ہے وہ رب سے جڑا ہوتا ہے. اگر وہ اس کی سوئی ادھر ادھر ہوتی ہے یا ڈائریکشن چینج ہوتی ہے، لیکن وہ پھر توبہ کر کے اللہ کی بارگاہ میں آ جاتا ہے اور پھر وہ اسی اہدنا الصراط المستقیم کے اوپر استقامت کے ساتھ چلتا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے الفاظ میں ہم تھوڑا سا اس کا ریفرنس دیکھ لیتے ہیں حدیث پاک کے ذریعے سے کہ معدان بن ابی طلحہ بیان کرتے ہیں کہ میں نے حضرت صوبان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا، مجھے ایسا عمل بتائیے کہ میں جنت میں داخل ہو جاؤں. وہ خاموش رہے. جب وہ 3 بار انہوں نے سوال کیا تو انہوں نے کہا میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ سوال کیا تھا. آپ نے فرمایا تم بکثرت اللہ کے لیے سجدے کیا کرو، کیونکہ جب تم اللہ کے لیے ایک سجدہ کرتے ہو تو اللہ اس کی وجہ سے تمہارا ایک درجہ بلند فرماتے ہیں اور تمہارا ایک گناہ مٹا دیتے ہیں. یہ صحیح مسلم کی حدیث 488 ہے. اللہ ہمیں سجدوں کی توفیق دے کہ ہمیں کرنا یہ کہ ہمیشہ ہم اپنی ذات سے آغاز کریں گے، اپنے آپ کو کٹہرے میں کھڑا کریں گے اللہ کی بارگاہ میں. اللہ نصیب کرے کہ امر بالمعروف اور نہی عن المنکر یا حدود کی حفاظت کی بات ہے، یا جتنی کوالٹیز ادھر مومنوں کی آئیں کہ سب سے پہلے میں نے اپنی ذات پہ اس کو لاگو کرنا ہے اور اپنے گھر میں، اور اس کے بعد دائرے پھیلتے ہیں، اور اس کے بعد پھر یہ جو کام ہے اس کو جہاں جہاں تک آپ کی رسائی اور استطاعت ہو اس تک پہنچانا ہے تاکہ ہم اس تجارت میں اللہ کی بارگاہ میں کامیاب